السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم اور فضل سے کوئی بھی اچھا کام کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لیا کریں. آج میں آپ کو بہت ہی مزیدار گاجر کا حلوہ بنانا بتاؤں گی جو بالکل بھی ٹائم نہیں لیتا اور بہت جلدی بن جاتا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ گاجریں میں نے اچھی طرح صاف کر کے ریڈی کر لی ہیں. یہ تقریباً 500 گرام تک کی گاجریں تھیں اور میں نے ان کو چھیل کے اچھی طرح صاف کر کے یہ پتیلی میں ڈال دیا ہے. اب اس کے اندر حسب ضرورت میں نے آئل ڈال دیا تھا اور اس کو ہم نے اچھی طرح بھون لینا ہے. اچھی طرح بھون جائیں گی، ساتھ ہی چینی بھی ایڈ کر دیں. اور چینی کا بھی پانی جب سوکھ جائے گا تو پھر آپ اس طرح، جیسے ابھی یہ میں نے دودھ ڈالا ہے، خشک دودھ یعنی کہ پاؤڈر ملک ڈالا ہے، اس طرح آپ پاؤڈر ملک ڈال کے اس کو بھونتے جائیں. اچھی طرح بھوننا ہے. جیسے جیسے آپ اس کو بھونتے جائیں گے اس کا کلر اور اس کا ٹیسٹ جو ہے بہت اچھا آئے گا. مین چیز اس کا کام ہی یہ ہے کہ اس کو دھیان سے آپ نے پکانا ہے اور دھیان سے اس کو بھونتے رہنا ہے. ایک بار ہی یہ پاؤڈر ملک نہیں ڈال دینا. میں نے 500 گرام کے ساتھ یہ تقریباً ون پیالی جو ہے نا، وہ ایک کپ یا ایک پیالی کہہ لیں، وہ یہ سوکھا دودھ رکھا ہے، یعنی کہ ڈرائی ملک تھا یہ. آگ آپ نے بالکل سلو رکھنی ہے بھونتے وقت. لیکن جب پہلے آپ نے اس کے اندر آئل ڈال کے بھونا تھا اس کا پانی سکھانے کے لیے، تب آپ سلو ٹو میڈیم رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی آپ نے سلو آگ رکھنی ہے اور بالکل اس کو بھونتے جانا ہے، بھونتے جانا ہے. اس کا جو آئل ہے وہ نکلنا شروع ہو جائے گا اور آپ کا ٹیسٹی سا مزیدار سا حلوہ تیار ہو جائے گا. بس آپ نے یہی اس کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے اس کو اچھی طرح بھوننا ہے. دیکھیں یہ دودھ کا کتنا اچھا اس کے اندر رزلٹ نظر آ رہا ہے. یہ تقریباً بالکل فریش جو ہے نا کھویا اس کی طرح بن گیا ہے. ایک ٹپ یہاں پہ بتا دیتی ہوں کہ میرا ہاتھ جل گیا تھا پتیلی کے ساتھ، تو اگر آپ کا ایسے بائی چانس ہو جائے کہ کبھی آپ کا ہاتھ جل جائے تو آپ فوری طور پہ اس پہ پیسٹ لگا لیں، کسی بھی طرح کی پیسٹ. اس سے کیا ہوگا، آپ کے ہاتھوں پہ نا چھالا نہیں پڑے گا، زخم نہیں بڑھے گا اور بہت جلدی آپ کا زخم جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. یہ دیکھیں حلوہ فل تیار ہو گیا ہے، تقریباً بہت اچھا اور مزیدار سا حلوہ ریڈی ہو گیا ہے. میں اس کو ڈش میں نکالوں گی اور پھر آپ کو دکھاؤں گی. ابھی اس کے لیے جو ہے مزید میں فریش کھویا تیار کرنے کا بھی طریقہ آپ کو بتا دیتی ہوں. 4 ٹیبل سپون یہ دودھ ہے، فل کریم والا دودھ ہے، ملک پاؤڈر. اس کے اندر حسب ضرورت پانی ملائیں اور اس کی تھک سی پیسٹ تیار کر لیں. جب اس کی تھک سی ہم نے پیسٹ تیار کر لینی ہے تو پھر ہم اس کو مائکرو ویو میں 20 سے 25 سیکنڈ اس کو مائکرو ویو میں رکھ کے گرم کریں گے تو یہ اور بھی تھک ہو جائے گی. یہ بالکل تھک سی بالکل پیسٹ ہو جائے گی اور وہ ہمارا فریش کھویا بن جائے گا، پتلا پتلا فریش کھویا جو مجھے چاہیے. اگر آپ کو زیادہ ڈرائی بھی اگر کھویا چاہیے تو پھر آپ کو مائکرو ویو میں اور 10 سے 15 سیکنڈ رکھنے کے بعد وہ اور بھی تھک ہو جائے گا. ابھی میں دکھاتی ہوں کہ کتنا مجھے تھک چاہیے یہ والا پیسٹ، اور اس کے بعد میں جو بناؤں گی مائکرو ویو میں رکھنے کے بعد پیسٹ، وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ کتنی ہونی چاہیے. ویسے بھی اس طرح کا جو کھویا بناتے ہیں نا، وہ ٹھنڈا ہونے کے بعد آلریڈی بھی تھوڑا سا تھک ہو ہی جاتا ہے، لیکن پھر بھی آپ دیکھیں، آپ کو جیسے بھی سمجھ میں آتی ہے، آپ میری ویڈیو کو غور سے دیکھیں گے تو ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی. بہت ہی ٹیسٹی اورنج گاجروں کا یہ حلوہ تیار ہوتا ہے. یہ دیکھیں، یہ میں نے 20 سے 25 سیکنڈ یا 30 سیکنڈ کے اندر اس کو رکھا تھا مائکرو ویو میں، تو کافی یہ اچھا سا کھویا تیار ہو گیا ہے. مجھے اسی طرح کھویا چاہیے تھا. آپ اس کو مزید ڈرائی بھی کر سکتے ہیں 10-15 سیکنڈ اور مائکرو ویو میں رکھنے کے بعد. یہ دیکھیں حلوہ نکال لیا میں نے ڈش میں اور اس کی ڈیکوریشن میں اس کھوئے سے کرنے لگی ہوں. آپ چاہیں تو آپ ڈرائی فروٹ سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو اندر ہم نے ملک پاؤڈر ڈال کے یہ حلوہ تیار کیا ہے وہ بہت ہی زبردست ٹیسٹ ہوتا ہے اس کا. بہت مزیدار یہ حلوہ بنتا ہے. اس کے دیکھنے کا بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کتنا ٹیسٹی نظر آ رہا ہے. بس آپ نے میرے طریقے کے ساتھ اس کو بنانا ہے اور ٹینشن بالکل نہیں لینی، تھوڑی سی محنت ہے، محنت کریں گے تو بہت اچھا یہ اورنج گاجروں کا بھی آپ کو مزیدار سا حلوہ مل جائے گا. ہاں، یہاں پہ جہاں ہم رہ رہے ہیں وہاں پہ پاکستانی گاجریں ہر وقت اویلیبل نہیں ہوتی، لیکن یہ جو اورنج کلر کی گاجریں ہیں یہ ہر وقت ہمیں مل جاتی ہیں. میری یہ ریسیپی آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، لائک کا بٹن ضرور دبایا کریں. آپ کے اچھے اچھے کمنٹس آتے ہیں، تھینک یو سو مچ. اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، سب کا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے بچوں کا، اپنے والدین کا، ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے رشتوں کو بہت زیادہ سنبھالیں اور ان کی بہت زیادہ کیئر کریں. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.